یہ جڑی بوٹی مصفی خون ہے، دافع تعفن ہے، دافع بواسیر ہے۔ اس کے استعمال سے بواسیر کی تمام اقسام ختم ہو جاتی ہیں۔ نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہربلس کی جانب سے ڈاکٹر فہیم اربلی صاحب کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، آج کی ہماری جڑی بوٹی ہے ہلہل زرد۔ یہ چھوٹا سا پودا ہلہل زرد کا پودا ہے۔ یہ جڑی بوٹی مصفی خون ہے، دافع تعفن ہے، دافع بواسیر ہے۔ اس کے استعمال سے بواسیر کی تمام اقسام ختم ہو جاتی ہیں۔ بواسیر خونی میں اسے مرچ سیاہ اور مصری کے ہمراہ استعمال کرنا چاہیے۔ اس کی مقدار خوراک 2 ماشا تک ہے۔ ناظرین، اس سے قبل کہ آج کے ٹاپک پر تفصیلی گفتگو کی جائے، میں یہ ضروری سمجھوں گا کہ ڈاکٹر فہیم اربلس کی طبی خدمات سے آپ کو آگاہ کروں۔ آپ سہراب گوٹ JDC آفس کے سامنے ہربلس کلینک کرتے ہیں۔ دبئی، کویت، جدہ میں بھی کلینک کرتے ہیں۔ آپ مارننگ شو کرتے ہیں K21 اور GTV پر۔ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ذریعے ساری دنیا میں ادویات کی ترسیل کی جاتی ہے۔ یہ تھا مختصر سا تعارف ڈاکٹر فہیم اربلس کا۔ مزید رہنمائی کے لیے نیچے دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ ناظرین، آیوروید میں کلوٹن نامی جڑی بوٹی اسی کی جڑ سے استعمال ہوتی ہے۔ یہ ہند و پاک دونوں میں ہی پیدا ہوتی ہے۔ پاکستان، ہندوستان میں بہت زیادہ کثرت سے پیدا ہوتی ہے۔ بارشوں کے بعد اکثر دیکھنے میں آتی ہے۔ اس جڑی بوٹی کی 3 اقسام ہیں۔ پیلے پھول والی ہلہل زرد کہلاتی ہے۔ اس جڑی بوٹی کے پتوں کو باریک پیس کر ان سے نچوڑ کر پانی حاصل کر کے ہمراہ روغن چنبیلی تیل جلا کر استعمال کرنے سے کان کی پیپ، کان کے دانے اور کان کی پھنسیاں ختم ہو جاتی ہیں۔ کان میں سے زرد آب یعنی کہ پیپ وغیرہ کا بہنے کا عمل بھی ٹھیک ہو جاتا ہے۔ بوجہ انفیکشن اگر سماعت متاثر ہو گئی ہو یا بالکل ہی بہرا بن ہو گیا ہو تو اس تیل کے استعمال سے بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے۔ تیل کی ترکیب سماعت کریں۔ چنبیلی کا تیل 50 گرام، ہلہل زرد کے پتوں کا پانی 50 گرام آپس میں مخلوط کریں اور چولہے پر چڑھا دیں۔ پانی جل جانے پر تیل چھان کر استعمال کر لیں۔ تیل کو کم از کم 2 سے 3 بار چھانیں اور 2 قطرے صبح شام دونوں کانوں میں ڈالیں۔ مطلوبہ کان میں بھی اور دوسرے کان میں، دونوں میں 2 قطرے ڈالیں۔ 2 سے 3 دن میں ہمہ قسم کی بیماریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ آپ نے سنا ہلہل زرد کا تعارف۔